السلام علیکم سامعین، 18 رمضان المبارک اور 29 مارچ ہے۔ خبر کا عنوان ہے مرحوم مختار انصاری کی تدفین کل۔ آپ کو پتہ ہی ہے 24 گھنٹے پہلے مختار انصاری کی موت ہو چکی ہے اور آج پوسٹ مارٹم ہوا ہے۔ اب پولیس وہاں سے لے کر نکل رہی ہے اور وہاں سے ان کے آبائی وطن غازی پور محمد آباد کا سفر تقریباً 400 کلومیٹر کا ہے۔ اس فاصلے کو طے کرنے کے لیے دیر لگ رہی ہے۔ پولیس دیر رات میت کو لے کر ان کے آبائی وطن پہنچے گی۔ پریس کو جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ تدفین کل ہوگی۔ ادھر جیل میں بند ان کے بیٹے نے اس آخری رسم میں تدفین میں شرکت کے لیے سپریم کورٹ سے درخواست دے رکھی ہے۔ ابھی تک اس کے بارے میں کوئی خبر اپڈیٹ نہیں ہوئی ہے۔